میاں ولی تھانہ کنیا پولیس کی ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کامیاب کارروائی، بھاری مقدار میں ناجائز اسلحہ برامد کر لیا گیا۔ ایس ایچ او عمران یعقوب اور ٹیم نے محبر کی اطلاع پر چھاپا مارا، چھاپا کے دوران کڑی حصور کا رہائشی سکندر حیات پٹھان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کے قبضہ سے 2 کلاشن کوفیں، 2 پسٹل اور ہزاروں کی تعداد میں کارتوس برامد کیے۔ تھانہ کنیا میں ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈی پی او کی طرف سے ایس ایچ او کو نقد انعام دینے کا اعلان بھی کیا گیا۔